बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। ये बात बहुत वाज़ेह हो चुकी है कि इमरान खान साहब की वजह से ना गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा इनसिक्योर है, बहुत ज़्यादा। लगता है इमरान खान साहब के पास ना इनका चोर स्विच आ गया है। इमरान खान साहब वो स्विच दबाते हैं, एकदम इन सबको खलबली मचती है। इमरान खान साहब मुखातिब किसी और से होते हैं, जवाब हुकूमती वज़रा देना शुरू हो जाते हैं। और इमरान खान साहब इनसे बात तक नहीं कर रहे हैं। यानी कहते हैं ना, कोई बंदा मुखातिब ही कर ले। शहबाज शरीफ मैं तुमसे ये कह रहा हूँ, नवाज शरीफ मैं तुमसे ये कह रहा हूँ, अब भाई ख्वाजा आसिफ मैं तुमसे ये कह रहा हूँ, या हनीफ अब्बासी मेरा तुमसे ये मुतालबा है। ऐसी कोई चीज़ नहीं, ना इनसे मुखातिब हैं, लेकिन जवाब ये दे रहे हैं। मैं इसके बड़े ओरिजिनल कह रहा हूँ, बड़े जेन्युइन प्रूफ्स आपके सामने रखने जा रहा हूँ, जिसके बाद मुझे तो समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही कि इसमें अगर आपके कोई वहां में वो भी अभी थोड़ी देर में दूर हो जाएगा। मैंने कहा चोर स्विच, ये लफ्ज़ ध्यान में रखिएगा। खान साहब के पास लगता है गवर्नमेंट का चोर स्विच आ गया हुआ, और बस उसी पे वो ज़बरदस्त किस्म का खेल रहे हैं, और ये उसी पे बेवकूफ़ी किए जा रहे हैं। और एक और बड़ी ज़बरदस्त मुमेरात गए, ज़बरदस्त इजलास हुआ पार्लिमानी पार्टी का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में। फ्लोर क्रॉसिंग ही रोक दी। फ्लोर क्रॉसिंग मैंने आपको कई दिनों से बता रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो अरकान जिनको आज़ाद तस्वुर किया गया है, अभी तक सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद उनका नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया, उनको अप्रोच किया जा रहा है। अभी डिटेल में आपको बताता हूँ उनको क्या ऑफर की जा रही है और वहाँ इन्होंने कैसे बंद बांधा है। हुकूमत ने भी अपना पत्ते शो की, बल्कि पहला बड़ा पत्ता शो कर दिया है। वो सारी ड्रामेबाजी वजीर कानून वगैरह रहने देता रहा, ईजी हो जाए। यहाँ मामला बिल्कुल डिफरेंट चल गया हुआ। आपने नहीं किसी की बात हुई, आपने एक्ट पे यकीन करना है। बातें छोड़ दें, कुछ भी नहीं है इनके पास, कुछ भी नहीं है। जब इमरान खान साहब जैसा बंदा ये कहता हो कि हमने बजट भी पास करवाना होता हो, तो हमें उनकी तरफ देखना होता था, और वो बड़ा बेझिझक होकर कहता, तो इन और उसके पास एक सर्टन ताकत थी इमरान खान साहब के पास, अवाम के मैंडेट था। ये क्या क्या मनवा रहे होंगे। तो तफसील में जाता हूँ, उससे पहले रिक्वेस्ट के अगर आप वी लोग देख रहे हैं, यूट्यूब चैनल को विज़िट करते हैं तो इसको सब्सक्राइब कर दें, ये बटन दबा दें, और ताकि मैं और आप राब्ते में रहें। क्योंकि मैं इसलिए आजकल दोबारा रिक्वेस्ट शुरू की हुई है, हमें पता चला है कि कुछ पीटीए की तरफ से या कुछ तरफ से ना हमारे नोटिफिकेशन रोक लिए गए, तो उसके मेरे नोटिफिकेशन रोक दिए गए। तो मुझे अगर कमेंट सेक्शन में कहते हैं आपके नोटिफिकेशन नहीं आ रहे, ये नहीं आ रहा, तो मैं सबको कह रहा हूँ अगर सब्सक्राइब है तो अनसब्सक्राइब कर लें और फिर दोबारा सब्सक्राइब कर लें, तो ये नोटिफिकेशन भी आना शुरू हो जाएंगे। क्योंकि ये इतना मॉनिटर तो हमें लग नहीं सकते। मज़े की बात है कि इंडिया में ये सलमान अदर ऑफिशियल चैनल बैन है, और पाकिस्तान में नोटिफिकेशन रोक लिए गए हैं। कितनी वल्नरेबल पोजीशन पे हम लोग। लेकिन बहरहाल आप जब तक आपका प्यार और अल्लाह आप लोगों को सलामत रखे, तो हम बात तो करते रहेंगे। जितनी पाकिस्तान में जमहूरियत है, उतनी जितनी भी जमहूरियत है, कम से कम उतना तो सच दलेरी के साथ आपसे बोलते रहेंगे। सर, इंटरेस्टिंग बात यह है कि इमरान खान साहब या पीटीआई जब भी मुज़ाकरात की बात करती है ना, कि मुज़ाकरात इस्टेब्लिशमेंट से करेंगे, मुज़ाकरात इस्टेब्लिशमेंट से होने चाहिए, उसका जवाब असूलन इस्टेब्लिशमेंट को देना चाहिए। कोई आर नहीं होती इस्टेब्लिशमेंट उसका जवाब दे दे, पहले भी देती रही है, लेकिन उसका जवाब हमेशा हुकूमत देती है, और वो भी बड़ा अनसिक्योर होकर हुकूमत देती है। भाई कहीं कहीं से ग्रीन सिग्नल कोई ना आ जाए, इतनी खुली ऑफर। वो कहते हैं इमरान खान की समझ नहीं आती, और इमरान खान से ज़्यादा किसकी समझ आती है। इतना क्लियर है वो बंदा, इतना क्लियर है वो बंदा, मैं तो समझता हूँ कि इनकी नहीं समझ आती, वो तो बिल्कुल क्लियर है। तो कहते हैं कि कहीं ग्रीन सिग्नल ना आ जाए, तो इसलिए रद्दमल देना शुरू कर देते हैं कि हो जब तक ख्वाजा आसिफ हों, अनीफ अब्बासी हों, या कुछ अरसा पहले तक के राना सनाउल्लाह साहब हों, वो सब कहते हैं कि 9 मई पे पहले माफ़ी मांगे तो फिर मुज़ाकरात करेंगे। इमरान खान खुद आके माफ़ी मांगे तो मुज़ाकरात करेंगे। हनीफ अब्बासी साहब, जी हाँ, उनकी रात को ये ख्वाहिश पैदा हो गई कि इमरान खान साहब जब तक 9 मई पर आकर कौम के सामने माफ़ी नहीं मांगेंगे तब तक मुज़ाकरात नहीं करेंगे। अरे भाई, आपको किसी ने कहा है मुज़ाकरात करो? मुझे कोई ऐसी जगह बता दो जहाँ इमरान खान साहब ने कहा हो कि मैं हुकूमत से मुज़ाकरात करना चाहता हूँ। कहीं कहा है आपको? तो मुझे ज़रूर बताएं यार। आपसे वो बात ही नहीं करना चाहता। आपको ना वो संजीदा लेता है, ना वो आपको सीरियस फरीक समझता है। ये मैं बड़ी जिम्मेदारी से बात बोल रहा हूँ। और ना वो आपसे मुज़ाकरात का कहीं जिक्र भी नहीं कर रहा, वो कह भी नहीं रहा।
اور وہ آپ سے مخاطب بھی نہیں ہے، اس کے باوجود آپ کیوں جواب دے رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے پریشان ہے۔ اور رد عمل تو ادھر سے آنا چاہیے جن سے عمران خان صاحب مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، آپ کیوں دے رہے ہیں؟ آپ کو کس نے اسپوک پرسن بنا دیا؟ اچھا، بہرحال یہاں یہ پوزیشن ہے، اور اس سے لگ رہا ہے کہ بہت زیادہ انسیکیور ہو چکے ہیں۔ ادھر پاکستان تحریک انصاف نے آفیشلی بھی لکھ کرنا اپنے لوگوں کو، لکھ کر لوگوں کو یہ ہدایت جاری کر دی ہے کہ آنے والے دنوں میں جو عدلیہ سے متعلق ابھی بل آنے والا ہے اور آئینی ترمیم کے حوالے سے، تو بھرپور مخالفت کرنی ہے۔ یہ سنی اتحاد کونسل اور پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس تھا جی، ان کے سربراہان موجود تھے، اور فیصلہ کیا گیا کہ پی ٹی آئی عدلیہ سے متعلق ہر قسم کے بل کی مخالفت کرے گی، دونوں ایوانوں میں، چاہے ایوان زیریں یعنی قومی اسمبلی ہو، چاہے ایوان بالا یعنی سینٹ ہو، وہاں اس کی بھرپور مخالفت کی جائے گی، اور تحریری طور پر کہا ہے، تو یعنی اب فلور کراسنگ بھی نہیں ہو سکے گی، یعنی کوئی پی ٹی آئی سے اٹھ کر یا زیادہ رکین میں سے اٹھ کر جو ابھی کہا گیا وہ دے بھی نہیں سکیں گے جی۔ یعنی سنی اتحاد کونسل میں تو ہے نا، حالانکہ سپریم کورٹ کا وہ بھی حکم ہے کہ بھائی پی ٹی آئی میں شامل ہونا ہے تو وہ ہو جائے 3 دن کا، وہ پیر ابھی تفصیلی فیصلے میں ساری چیزیں پتہ چل جائے گی، اور قانون سازی کے حوالے سے بھی پتہ چل جائے گا۔ تو وہ کہہ رہے کہ جی جو ڈی سیٹ والا جو معاملہ ہے نا وہ اب ہو جائے گا اگر کسی نے فلور کراسنگ کی، مطلب پی ٹی آئی نے اپنی حجت تمام کر دی، بتا دیا۔ اور میں آپ کو بتاؤں کیونکہ حکومت اگر، یہ ذہن میں رکھیے گا اور بالکل کلیئر ہے، حکومت اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کو رام بھی کر لیتی ہے، ان کے 8 قومی اسمبلی کے اراکین لے بھی لیتی ہے، تب بھی 5 سے 6، اگر سپریم الیکشن کمیشن کچھ فیصلے بھی کر لے، نون لیگ کو سیٹیں پی ٹی آئی کی اور بھی دلا دے، تب بھی 5 سے 6 ووٹ درکار ہیں 2/3 میجورٹی کے لیے، آئینی ترمیم کے لیے۔ تو میرے پاس یہ اطلاعات بڑے دنوں سے ہیں کہ واقعی پاکستان تحریک انصاف کے جو آزاد اراکین ہیں ان تمام کو اپروچ کیا جا رہا ہے، اور ہر قسم کی کہ چلو یار تسی ڈی سیٹ بھی ہو گئے تے کوئی مسئلہ نہیں، اسی تو دوبارہ واپس کر لیں گے، اسی دوبارہ ری الیکشن سے تو جتوا دیں گے، دیکھو اسی اگلے ہم خود 17 سیٹوں کے ساتھ وزیر اعظم بن چکے ہیں، تو یہ کون سی ایسی بات ہے؟ یعنی یہاں تک باتیں کی جا رہی ہیں۔ بہرحال اس کا جتنا جگرا بھی کسی کسی کا ہی ہوتا ہے، یہ کون کرے گا؟ تو یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر سینٹ میں ایک بل بھی پیش ہو گیا، اور جسے 20 ججز والا، اور ججز کی تعداد جو ہے اس بل کے متعلق، اور متعلقہ کمیٹی کو بل بھیج بھی دیا گیا ہے۔ سینیٹر عبد القادر صاحب ہیں، انہوں نے بل پیش کیا نون لیگ کی طرف سے، اور بل میں ججز کی تعداد چیف جسٹس کے علاوہ 20 ججز کی ہونی چاہیے، یہ تجویز دی گئی ہے، مطلب ٹوٹل چیف جسٹس ملا کے 21 جج سپریم کورٹ میں ہونے چاہیے جی۔ یہ انہوں نے بل بھیجا ہے جی، اور پیش کیا ہے، اور کافی اچھا خاصا سینٹ میں شور شرابہ بھی ہوا، اور گورنمنٹ نے یہ پلی لی بھی ہے کہ بھائی اس وجہ سے ہم ججز کی تعداد بڑھانا چاہ رہے ہیں کیونکہ 54,000 سے زائد کیسز ہیں، اور وہ جو زیر التوا ہیں، اور سپریم کورٹ میں کیس آتے آتے 2 سال لگ جاتے ہیں، اور آئینی معاملات بہت زیادہ آ رہے ہیں، تو اس لیے سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد بڑھائی جائے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ اس کے ساتھ ہی آئینی عدالت والا بھی آ جانا ہے کہ ایک آئینی عدالت ہی سپریم کورٹ کے ججز کی ایک طرف کر دی جائے کہ وہ صرف آئینی کیسز کو سنا جائے، جو اس وقت پاکستان میں تو ماشاءاللہ آئینی تشریحات کی باتیں چل رہی ہیں۔ تو یہ ہے۔ تو بہرحال پی ٹی آئی نے اس کو شدید رد عمل دیا۔ بیرسٹر علی ظفر صاحب نے بڑے زبردست جملہ ٹرم استعمال کیا، وہ ٹرم پورا بیانیہ ہے جی۔ انہوں نے کہا 2 ججز تو سمجھ میں آتی ہے، سپریم کورٹ کی تعداد بڑھا دی جائے، مگر یہ جو 7 جج بڑھانے کا مطلب ہے جوڈیشل کو، یعنی عدالتی قبضہ کرنے کے مترادف ہوگا سپریم کورٹ میں، اور جوڈیشل کو والا لفظ ہے، اس پہ پاکستان طریقے سے آپ چل رہی ہے، بہت شدید رد عمل دیا ہے کہ 7 جج کا مطلب ہے جوڈیشل کو۔ آپ اکثریت وہ والی کرنا چاہتے ہیں، جوڈیشل کو سے مراد ہے قاضی فائز صاحب والے گروپ کی، کیونکہ ریویو میں جانا ہے، 8 ججز ہے، تو ریویو میں تعداد ججز کی مزید بڑھا کے اس کو پلٹا دیا جائے گا، وہ بھی پوری زبردست طریقے سے کو سمجھ تو ہے وہ جا رہے ہیں، تو انہوں نے جوڈیشل کو کی ٹرم استعمال کی ہے۔ ادھر ایک اور چیز ہے، پاکستان جو بڑی غور طلب چیز ہے، بڑی غور طلب چیز ہے، کمنٹ سیکشن سے تو ہمیں بھی بہت کچھ اندازہ ہو جاتا ہے، اور سوشل میڈیا سے پتہ چل رہا ہوتا ہے، تو پی ٹی آئی میں نا کارکنان میں ایک فرسٹریشن کا لیول بھی ہائی ہو چکا ہوا، اور ضبط ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے مجھے جو لگتا ہے، اور اس کا مظاہرہ بھی نظر آ رہا ہے نا، اور بہت ہو گئی، یعنی وہ کب تک کتنا برداشت کرنے والی پوزیشن ان کی بہت سی ہے۔ عمر ایوب صاحب کا آپ کو واقعہ ہوا ہے، پی ٹی آئی ورکر سے پھر ان کو آڑے ہاتھوں لیا، بڑے سخت سوال کیے، بڑی بدتمیزی کی ان سے، اور
کہ ورکر چاہتے ہیں کہ 8 ستمبر کا جو جلسہ ہر حال میں ہو، اور اس کو انشور کرنا چاہتے ہیں، اور اچھا خاصا معاملات تھوڑے عجیب سے ہوئے، لیڈرشپ گریبان تک پہنچ رہے ہیں ورکرز، یہ بھی صبر کی انتہا ہوتی ہے یہ چیز ہے، یہ ادھر تک ہی رہے جب تک عمران خان صاحب باہر نہیں آتے، تو یہ معاملہ بہت خراب ہو جائے گا۔ اور رہی بات گورنمنٹ کی، تو وہ رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں ہم نے تو کوئی مشروط بات ہی نہیں کی، صرف ہمارا مینڈیٹ تسلیم کر لیتے۔ دیکھیں اسمبلی کے فلور پر شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کوئی 9 مئی کی کوئی معافی والی شرائط نہیں ہے، بغیر بلا بے مشروط کوئی مذاکرات مشروط ہوں گے ہی نہیں، ہم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وہ خواجہ آصف صاحب کو بھی بتا دو، یعنی حکومت کے لوگوں کو نہیں سمجھ آ رہی، ہر بندہ اپنا نمک حلال کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ فیڈ بیک کے متعلق ضرور آگاہ کریں جی، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔